www.attableek.com, the reviver of Iman. Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Maulana Muhammad Allah subhanahu wa ta'ala ka bahut bada ihsan aur fazl hai ke Allah ta'ala ne hamare liye aaj ye musabbat ka mauqa inayat farmaya ke hamare darmiyan aalme islam ke mumtaz aalme din aur da'i ila Allah حضرت مولانا سید الحسن علی میاں ندوی دامت برکاتہم تشریف فرمائیں. آپ حضرات کو معلوم ہے کہ حضرت مولانا کی صحت اس وقت حالیت چل رہی ہے اور شاید بغت علاج کی بمبئی تشریف آگے ہوئی. ہم نے آپ بندوں نے درخواست پیش کی کہ حضرت اس وقت نکال کر پروفیسر تشریف لائیں. اللہ تعالیٰ نے بڑا فضل فرمایا کہ حضرت نے ہماری اس ناجیز دعوت کو قبول فرمایا اور باوجود اس بات کے حضرت کی تشریف کی مصروفیات ہیں اور شہر بھی ٹھیک نہیں ہیں حضرت تشریف لے آئے. اللہ تعالیٰ بہت ہی جزا کا عطا فرمائے. میرے دوستو اس وقت عالم اسلام میں چند نفوس ایسے ہیں جن کو اسلام کا ایک صحیح درد ہے جو تڑپ رکھتے ہیں اپنے دل میں اللہ کے دین کو عام کرنے کی اس کو پھیلانے کی اس کو دنیا میں قائم کرنے کی ان شخصیات کا حضرت مولانا کا شمار ہوتا ہے. تو ہمارے لیے بہت ہی غنیمت کا موقع تھا حضرت مولانا نے براہ کرم یہ بات منظور فرمائی کہ جمعہ سے پہلے جن باتیں ہمارے سامنے پیش کریں ان شاء اللہ بلکہ عرصہ کی بات نفیس ہوگی مغرب کی بات بھی دربہ عزیز سے حضرت مولانا باتیں فرمائیں گے ان شاء اللہ عزیز. آپ حضرات سے درخواست ہے کہ آپ حضرات حضرت کی باتوں کو بہت غور سے سنیں اور عمل کی کوشش کریں اور خصوصی طور پر حضرت اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ حضرت کی صحت کو شہر میں کاملہ عطا فرمائیں اور حضرت کے سائے کو تعدیر اس امت پر قائم رکھیں. میرے دوستو خصوصیت کے ساتھ آپ اس کی دعا فرماتے رہیں کہ ہماری یہ چنا قابلین جو ہمارے درمیان میں موجود ہیں اللہ تعالیٰ ان کی عمروں کو دراز فرمائیں اور اسلام کی بہتری کے لیے ان کی خدمات کو سارے عالم میں عام فرمائیں. میں حضرت مولانا صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته واهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. اما بعد فقال الله تعالى ولئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. میرے بھائیوں اور دوستوں ان چند منٹوں میں ایسے مختصر وقت میں کیا بات کہی جا سکتی ہے. جمعہ کا دن جمعہ کی نماز کا وقت ساعت اجابت اور اللہ کے بندوں کا ایسا مجمع جس میں اللہ کے بہت سے صالح اور مقبول بندے بھی ہوں گے اور یقیناً ہیں اس موقع پر اتنے مختصر وقت میں کیا بات کہی جا سکتی ہے. میرے ذہن میں یہاں آتے ہوئے اور جو مجھے معلوم ہوا کہ مجھے درج کرنا ہے مضمون وارد ہوا اور جو چیز وارد ہو اسی میں خیر ہوتی ہے اپنی طرف سے ہو اس میں نفس کا دخل ہوتا ہے لیکن جو چیز وارد ہو وہ خدا کی مہمان خدا کی طرف سے مہمان ہو. وہ یہ کہ ایک سی حقیقت ہے جس سے ہم مسلمان میں اپنے کو بھی شامل کرتا ہوں اپنے دوستوں کو بھی اس کے اس حقیقت سے بہت غافل ہیں اور وہ حقیقت شکر کی ہے. ہم صبر کی فضیلت بھی جانتے ہیں مجاہدے کی فضیلت بھی جانتے ہیں اور راتوں کے پر جو وعدے ہیں اللہ تعالیٰ کے نوافل پر حسنات پر دیکھنے پر وہ سبھی ہم تھوڑے بہت واقف ہیں. ذرا ذکر کرنے کو بھی کبھی ہم کو شوق ہے الحمدللہ ہم اس کی فضیلت سے
اور خاص طور پر آپ تبلیغی جماعت کے مسائل اور جو نصاب پڑھا جاتا ہے سامنے اس کی برکت سے ہم ذکر کی عظمت سے اور ذکر کی کثرت کی ضرورت سے بھی ہم غافل ہو گئے ہیں. لیکن ایک اللہ تعالیٰ سے قریب کرنے کا ایک ذریعہ تقرب اللہ کا ایک ذریعہ ہے جو جلالی کی بجائے جمالی ہے, اور اس میں کوئی ایسی مجاہدے کی شان نہیں معلوم ہوتی, لیکن آپ کو معلوم ہے کہ اجر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مرضی پر موقوف ہے, اجر مشقت پر موقوف نہیں ہے. کتنے مذاہب کے لوگ ہیں, کتنے جوگی اور سنیاسی ہیں جو ایسے ایسے مجاہدے کرتے ہیں کہ ان کو سن کر بھی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں اور آدمی کی ہمت ٹوٹ جاتی ہے کہ ہم کیا کہہ سکتے ہیں. تو اس امت کا معاملہ یہ نہیں ہے کہ جتنی مشقت کرے اور جتنے اپنے نفس کو وہ تکلیف میں ڈالے اور نفس کے خلاف کرے تبھی ثواب ملے گا. وہ شکلیں بھی ہیں, لیکن اصل میں اجر کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا سے ہے, اللہ تعالیٰ کے ارادے سے ہے. وہ اگر کسی کو سوتے ہوئے کوئی نعمت عطا فرما دے تو اس کا اختیار ہے, وہ مالک ہے. کسی کو اعلیٰ درجے کی نعمتیں کھلا کھلا کر اور ہر طرح کا آرام پہنچا کر اور نازوں میں پال کر, جیسے کوئی ناز پروردہ ہوتا ہے نازوں میں پال کر اللہ تعالیٰ کسی کو ولایت درجہ عطا فرما دے تو کوئی اس پر اعتراض نہیں کر سکتا. لائیو سلام ما یفعل وہ سلوم, اللہ تعالیٰ سے کوئی سوال نہیں کر سکتا کہ ایسا کیوں کیا. انہیں چیزوں میں سے ایک چیز ہے, ایک نعمت ہے جس سے ہم میں سے بہت سے لوگ کی حقیقت سے واقف نہیں ہیں, وہ ہے شکر. شکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں, اور کوئی انسان ایسا نہیں, اور خاص طور پر ہمارے احباب میں سے, ہمارے دوستوں میں سے, یہاں کے لوگوں میں سے, حاضرین و سامعین میں سے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ اس پر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اور نعمتیں بے شمار نعمتیں نہ ہوں. جیسے بارش کے قطرے ہوتے ہیں, اس طرح نعمتیں برستی ہیں انسان پر, ہر انسان پر, اور مسلمان پر خاص طور پر, عمومی نعمتیں بھی اور خصوصی نعمتیں بھی. لیکن ہمیں بہت کم خیال ہوتا ہے کہ یہ بھی تقرب اللہ کا ایک ذریعہ ہے, یہ بھی ایک وظیفہ ہے, یہ بھی ایک سلوک ہے, یہ بھی ایک بڑی عبادت ہے. حالانکہ قرآن مجید میں جا بجا اس کی تلقین کی گئی ہے, اور تلقین بھی کبھی تو دعوت کے طور پر اور کبھی حکایت کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو بندے شکر گزار گزرے ہیں ان کا حال بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے بیان کیا ہے, اور بلکہ شکوہ بھی کیا ہے کہ قلیلوں میں نباد یہ شکور, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے شکایت ہے اپنے بندوں کی کہ میرے بندوں میں سے بہت شکر کرنے والے, زیادہ شکر کرنے والے بہت کم ہیں. تو یہ ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اللہ سے قرب حاصل کرنے کا کہ ہم اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے استحضار کر کے اور اپنی نااہلی, بے چارگی, اپنی بالکل اپنی کچھ حقیقت نہ ہونے کو مستحضر کر کے کہ ہم مستحق تو کسی چیز کے بھی نہیں تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے بلا استحقاق ہم کو سب سے بڑھ کر تو ایمان کی دولت عطا فرمائی. اس پر شکر واجب ہے, سب سے زیادہ اس پر شکر واجب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے گھر بیٹھے ہم کو وہ نہ ہم نے حضرت بلال کا سب مجاہدہ کیا اور نہ حضرت ہمارے یاسر کا سب مجاہدہ کیا, نہ صفاب بن عرب کا سب مجاہدہ کیا, نہ حبیب کا سب مجاہدہ کیا. اللہ تعالیٰ نے ہم کو گھر بیٹھے مفت میں بالکل بے طلب اللہ نے دولت ایمان سے نوازا, اس سے بڑھ کر کوئی دولت دنیا میں نہیں. یعنی اگر اس نعمت کا استحضار ہو جائے کہ اللہ نے ہمیں کیا نعمت ایمان کی شکل میں عطا فرمائی, اپنی معرفت عطا فرمائی اور مسلمان کے گھر پیدا کیا اور اسلام پر باقی رکھا, تو میں آپ صحیح کہتا ہوں کہ شادی عمر ہونا جسے کہتے ہیں ہم تاب نہیں لا سکتے, ہم اس خوشی کی تاب نہیں لا سکتے, جان نکل جائے گی ہماری. اس کا شکر ادا کیا صحابہ کرام نے اور ان لوگوں نے کہ جو اس کی حقیقت سے واقف تھے اور جن کو یہ بڑی بڑی محنتوں اور مشقتوں سے یہ چیز ملی. کیونکہ تمہر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقولہ ہے, مجھے شخص سے ڈر ہے خطرہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اسلام کی کڑیاں بھی پھینک دے گا, جو اسلام میں اس نے آنکھیں کھولی اور جاہلیت کو نہیں جانا, جاہلیت کیا چیز ہوتی ہے, یعنی جو ظلمت سے نور کی طرف نہیں آیا, نوری نور میں اس نے آنکھیں کھولی, نوری نور میں اس نے پرورش پائی.
تو ایک تو سب سے بڑھ کے دولت ایمان ہے صحابہ اکرام نے اس کا شکر ادا کیا اور یا اللہ نے اس کا شکر ادا کیا سب سے زیادہ اس کا شکر واجب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس امت میں پیدا کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امت میں پیدا کیا اور کلمے کی دولت نصیب فرمائی نور ایمان بخشا اور ایک مسلمان گھر میں پیدا کیا صحیح العقیدہ اور مسلمانوں میں بھی کتنے فرقے تھے کہیں پیدا کر دیتا لیکن اللہ تعالیٰ نے سنت اور وہ بھی صحیح العقیدہ خطے میں جو توحید کی نعمت سے مالا مال ہے توحید کی دولت اس کو ملی ہوئی ہے اعتباع سنت کا بھی اہمیت اس کی نظر میں ہے اور اس کے سامنے نمونہ ہے اور تربیت ہے بزرگوں کی عالموں کی تو سب سے بڑھ کر تو نعمت ایمان پہ شکر ادا کرنا چاہیے. مجھے تو ترکوں کی ایک ادا بہت پسند آئی قابل تقلید نہیں اس لیے نہیں عرض کرتا کہ اس کو لوگ اختیار کریں اس لیے کہ اختیار تو اسی کو کرنا ہے جو سنت صحیحہ سے ثابت ہے. لیکن بہرحال جیسے بہت سی باتیں پسند آتی ہیں وہ مجھے ترکوں کی یہ بات پسند آئی کہ ان کے میں نے دیکھا کہ ہمیں سلیمانی میں بھی بڑی بڑی مسجدوں میں نماز پڑھی کہ جہاں سلام پھیرا تو ایک آواز بلند ہوتی ہے سب ایک آواز ہو کر کہتے ہیں اللہ نعمت الاسلام الحمد للہ اسلام کی نعمت پر اللہ کا شکر ہے. ترک یاد کرتے ہیں کہ ہم وسط ایشیا میں پورے بھیڑیے کی عبادت کرتے تھے اور کن جہالتوں میں ہم مبتلا تھے کن کیسی زندگی ہم گزار رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے ہم کو اسلام کی شکل میں یہ توحید کی دولت عطا فرمائی اللہ تعالیٰ نے ہم کو وہاں سے نکال کر کہاں پہنچایا. تو یہ ضروری نہیں کہ آپ اس کو بلند آواز سے گئے اور سب ایک زبان ہو کر کہیں مگر وقتاً اس کو ایک وظیفہ بن کے بنا لینا چاہیے کہ دولت اسلام پر دولت ایمان پر شکر ادا کیا جائے اور اپنے عقل کو حاضر کر کے اور اللہ مراقبے کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کو حاضر ناظر سمجھ کر اس طرح کے روئے روئے سے جیسے کہ مٹھاس کہیں سے قند ٹپکتی ہے اور برستی ہے اس طریقے سے ہمارے رونگٹے رونگٹے سے حلاوت اس کی شکر کی حلاوت ہمارے رونگٹے رونگٹے سے جاری ہو اور ہم بالکل اس میں ڈوب جائیں اس مزے اس کا ایسا مزہ لیں کہ جیسے آدمی کسی چیز کا چٹخارا لیتا ہے ہماری روح کی زبان اس کا چٹخارا لے. اللہ اکبر ہم اس قابل تھے کہ ہمیں اتنی بڑی دولت ملے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغمبروں کے پیغمبروں کے والدین کو نصیب نہیں ہوئی پیغمبروں کی اولاد کو نصیب نہیں ہوئی. اللہ تعالیٰ نے اسی بات کو ذہن میں تازہ کرنے کے لیے دونوں مثالیں دی ہیں قرآن شریف میں. حضرت سیدنا ابراہیم ابو الانبیاء اور خلیل اللہ ان کو اللہ نے فرمایا کہ متخذ اللہ ابراہیم خلیلا ان کے والد کو دولت نصیب ہوئی اور ایک دوسرے اللہ پیغمبر کے لڑکوں کو دولت نصیب نہیں ہوئی. تو ایک اصل ہوتی ہے ایک فرع ہوتی ہے یہ دو چیزیں ہیں جو فقہ میں یعنی اس سے لے کر قرآن سے لے کر کے اور حدیث و فقہ تک دونوں کو مانا گیا ہے کہ ان کی حقیقت ایک اصل اصول ایک فروع. اصول کی بھی اللہ تعالیٰ نے مثال دے دی کہ اتنا معمولی کوئی پیغمبر معمولی لیکن ابو الانبیاء حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد اور اللہ کے خلیل اور بیت اللہ شریف کے بانی اور ملت ابراہیم کے مورث جو آج تک چل رہی ہے ملت ابراہیم مسلمان اور مسلمین ساری دنیا کو ان کی ساتھیے سے فیض اٹھائے ساری دنیا میں تو یہ خیرات بٹے گھر گھر بٹے اور لٹے بلکہ اور باپ محبوب ہیں اور پھر سب سے بڑھ کر محبوب آدمی کو اولاد ہوتی ہے. تو حضرت علیہ السلام نے سارے اپنے محبوب نسل آدم کو اس کشتی پر جگہ دی لیکن کہہ دیا گیا کہ تمہارا بیٹا اس قابل اور بیٹے نے خود انکار کر دیا صحابی الاجب علی یاسم الما اللہ آسم الحمد اللہ. تو پوری نسل آدم کو سے کہیں دور کا 10 پشت 20 پشت اوپر کا کوئی رشتہ ہوگا ان کو نوح علیہ السلام اپنی کشتی میں بٹھا لیں اور اس طوفان سے اس عذاب سے بچا لیں اور بیٹے کو بچا نہ سکے اور بیٹے کو ایمان کی دولت نصیب ہو اس سے بڑھ کر کوئی بات نہیں ہو سکتا. ویسے تو بھائیوں کی مثالیں مل جائیں گی اور بہنوں کی مثالیں مل جائیں گی اور عزیزوں کی مثالیں مل جائیں گی برادری کی مثال بھی کنبے کی قبیلے کی شہر کی لیکن باپ اور بیٹے سے بڑھ کر کوئی نہیں ہو سکتا دونوں کی مثال اللہ نے دی. ایک بات تو یہ ہے کہ اس دولت ایمان پر شکر ادا کریں اور اس کو تازہ کرتے رہا کریں. وہ بس جیسے ایک آدمی کسی وہ شکر کا کیڑا ہوتا ہے کہ اس کو کوئی مٹھاس نہیں معلوم ہوتی ہوگی پھول کا کیڑا ہوتا ہے کہ اس کو کوئی خوشبو نہیں معلوم ہوتی وہ پھول ہی میں پیدا ہوا پھول ہی میں رہا. ویسے ہم پھول کے کیڑے ہیں
और हम शक्कर और हम उसके किसी मीठी चीज के उसमें जो वो होते हैं कीड़े पैदा हो जाते हैं, इस तरह हम इस्लाम की इस कान में, इस शक्कर की कान में, बल्कि हीरों के कान के ये क्या कहिए, इस कान में हम पैदा हो गए, हमें एहसास नहीं। उसके बाद फिर अल्लाह तआला की और जो नेमतें हैं उनका शुक्र अदा करना चाहिए। सबसे बढ़कर नेमत सेहत है, नेमत उम्र है, अल्लाह तआला ने बुलूग तक पहुँचाया और वो उम्र अता फरमाई कि हमको समझने पूछने लगे, और फिर तौफीक भी अता फरमाई, और फिर उसके बाद हमें नमाजों की तौफीक दी, अरकान इस्लाम की तौफीक दी, और जो अपने जिक्र की तौफीक दी। तो उम्र की नेमत पर भी शुक्र अदा करना चाहिए, सेहत की दौलत पर भी शुक्र अदा करना चाहिए, सेहत की नेमत पर भी। फिर जो उसने दूसरों का मोहताज नहीं बनाया और पेट भरने के लिए, या पेट भरने से अच्छा पेट भरने से ज़्यादा ही का मामला है, पेट भरने का तो नाम ही नाम है, कई किताबों में होगा, पेट भरने से ज़्यादा दुनिया पेट भरने से ज़्यादा खा रही है, और कहती यह है कि आसा पेट भर जाता है, लेकिन वो कौन है, चार आदमी आप ला कर दिखाई तो बिल्कुल नफा चुला खाते हो और जहाँ पेट भरा हो इनकार करते, क्योंकि बस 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 जैसे एक डिब्बा होता है कि कितने भी ज़्यादा गुंजाइश नहीं होती। दुनिया में ज़्यादातर इंसान पेट भरने से ज़्यादा खा रहे हैं, और दुनिया में ज़्यादातर इंसान खाने की वजह से बीमार है, ज़्यादा खाने की वजह से बीमार है, और कम खाने न खाने की वजह से बीमार तो आपको शायद ढूंढने से भी न मिले। आप चार लाएंगे कि ये भूख की वजह से बीमार हुए, तो दूसरा आदमी 50 ला कर खड़ा कर देगा कि ये ज़्यादा खाने की वजह से बीमार हो गए, अस्पतालों में जाकर दिखाइए कि आपको भूख के बीमार ज़्यादा मिलेंगे, दिशाखोरी के बीमार ज़्यादा मिलेंगे, जो ज़्यादा खा लिया उन्होंने अपनी ताकत हाजम से ज़्यादा उसके बीमार। बस पर अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और मेरे लिए जो बात बातें हुई ख़ास तौर पर ईश्वर की हकीकत की तरफ तवज्जो दिलाने की, वो ये इस पर भी शुक्र अदा कीजिए कि अल्लाह तबारक तआला ने, कम से कम मैं इस कस्बे वालों से कहता हूँ, अल्लाह तआला ने आपको ऐसा मदरसा अता फरमाया, इल्म की नेमत इस मदरसे की शक्ल में अता फरमाई, कैसी मस्जिदें, कैसा मदरसा, कितने तालिब इल्म आपके यहाँ पढ़ रहे हैं, कैसे कैसे उलमा यहाँ मौजूद हैं। हदीस शरीफ में आता है, नाम तो मिले आदल जन्नत फरकाऊ किया, जब तुम जन्नत की क्यारियों के पास से गुजरो तो अच्छी तरह से अपना पेट भर लो, आसूदा हो जाओ। साहबा किराम ने क्या कहे, या तो जन्नत क्या हमारे, ये इल्म की हलत है, ये इल्म जिक्र की हलत है। अक्सर ऐसा देखा है कि जहाँ पर मदरसे होते हैं वहाँ के लोगों को उस नेमत का एहसास नहीं होता, उनको इसका एहसास नहीं होता कि अल्लाह तआला ने उनको क्या नेमत घर बैठे अता फरमाई, कि लोग खींचे चले आ रहे हैं, सही तुम्हें चली आ रही हैं, वालदैन अपने बेटों को अपने जिगर के टुकड़ों को भेज रहे हैं या पढ़ रहे हैं, उनको इस नज़र से देखते हैं ये अजनबी है। तो हालांकि वसल्लम ने भी वसीयत फरमाई साहब इकराम को, लोग आएंगे इल्म हासिल करने के लिए, फस्तोसु बिहिम खैर, इस कस्म के अल्फाज हैं, उनका ख्याल रखना, मेहमान आने नबूवत आएंगे, हमारे दस्तरखान की रजा जी आएंगे, मदीने वालों से कहा, साहब इकराम से कहा, उनकी खातिर करना, उनका इकराम करना, तो इसकी भी ज़रूरत है कि आप इसका इस नेमत का शुक्र अदा करें और इस पर खुश हों, इस पर आप बाफ़ हों, और आपके हर पुने मुँह से इसके लिए हम तो शुक्र का तराना निकले कि अल्लाह तआला ने आपको इस मदरसे की शक्ल में, उलमा की शक्ल में, यहाँ छोटे से कस्बे में कितने उलमा मौजूद हैं और कैसे अल्लाह के नेक बंदे मौजूद हैं, इसका भी शुक्र आपको अदा करना चाहिए, उस नेमत की कदर करनी चाहिए, उसकी हिफाजत की कोशिश करनी चाहिए, कि ना शुक्री से ना कदरी से किसी वक्त अल्लाह तआला नेमत छीन लेता है। यही आज मैंने आप पढ़ी, उसका तर्जुमा यह है कि भले ही शकर तुम लाजीजन रखो, भले ही कफर तुम नाला भी शरीर, ये भी उसके साथ है, अगर तुमने शुक्र किया तो मैं और इजाफा करूँगा, भर भर कर दूँगा, झोली भर दूँगा, और भले ही कफर तुम, यहाँ कुफर के माने नाकदरी के, यहाँ शुक्र के मुकाबले में कुफर का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ, कुफरान नेमत जैसे कहते हैं, अगर तुमने कुफरान नेमत से काम लिया तो मेरा आजाब बहुत। तो हजरात बस मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ, मैं पहली मरतबा नहीं आया, इससे पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह आया हूँ, आपके बुजुर्गों ने मुझे याद किया, मैं आया उस वक्त भी खुश हुआ था, आज भी खुश हुआ, और ये मैं आपकी खुशी के इजहार के लिए कह रहा हूँ कि दीन की एक बात भी है और मौजत भी है, कुरान मजीद की तस्वीर भी है, और उसके साथ साथ एक हकीकत का एतराफ़ भी है, और उसके उसका एहसास दिलाना भी है कि आप शुक्र की राह से बड़े खुशकस्मत हैं, शुक्र की राह से अल्लाह ताला की महबूबियत तक पहुँचे, ये वो रास्ता है जिससे अल्लाह ताला ने हज़ारों लाखों बंदों को पहुँचाया है और विलायत के आला से आला दर्जे तक पहुँचाया है कि वो सराफा शुक्र बन गए,
سر سے پاؤں تک شکر کی تصویر بن گئے اللہ تبارک تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ اپنی نعمتوں کے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کا اثر دیکھنا چاہتا ہے اپنے بندے پر. وہی صحابی تھے, اللہ تعالیٰ نے دیا تھا اس قابل تھے کہ اچھا کپڑا پہن سکے, لیکن کپڑے ہمیشہ ایسا پہنتے تھے. ہونا ہے کہ ان اللہ یحب ان یرا اثر نعمت ہی علی عبدہ, اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے الفاظ ممکن ذرا سر تو بدل ہو, اللہ تعالیٰ دوست رکھتا ہے اس بات کو کہ اپنی نعمت اپنی دی ہوئی نعمت کا نشان اپنے بندے پر دیکھے. اس لیے دے تو اللہ تعالیٰ بہت کچھ اور اعلان کرتا پھرے آدمی اپنے فخر کا کہ اللہ نے مجھے کچھ نہیں دیا. یہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ایک طرح کی ناشکری ہے. اس کو اللہ تعالیٰ جس ہے جس معیار کی جو چیز دی ہے اس کا اظہار ہونا چاہیے. آپ کے قصبے کی طرف سے اظہار ہونا چاہیے اس نعمت کا, اس نعمت کے شکر کا کہ اللہ تعالیٰ نے کتنا بڑا آپ کو ایک مدرسہ دین مدرسہ ایسی یونیورسٹیاں تو بہت ہیں کالج بہت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس قصبے کو نوازا کہ وہاں یہاں پر اتنا بڑا مدرسہ قائم کرنے کی توفیق عطا فرمائی. اہل خیر کو اپنی خیر بیٹھے ہوئے وہاں توفیق دی کہ وہ اس کو اپنا مدرسہ سمجھیں اور اس پر اللہ کا شکر ادا کریں اور اس کی مدد کریں اور اس کو ترقی دیں. وہ ان پر بھی شکر واجب ہے, ان کا شکر یہی ہے کہ وہ اس کی مدد کریں, اور آپ کا شکر یہ ہے کہ جس طالب علم کو بھی آپ گزرتے ہوئے دیکھیں خوش ہو اس پر. حقارت کی نظر سے نہ دیکھیں علم, اہل علم کو حقارت کی نظر سے دیکھنا بڑے خطرے کی بات, اس میں ایمان کے سلب ہو جانے کا خطرہ ہے. بعض مرتبہ ایسا ہوا کہ صرف اتنی سی بات پر ایمان سلب ہو گیا یا دولت علم سلب ہو گئی کہ حقارت سے دیکھا تھا اس کو حقیقت سمجھا تھا. تو یہ ایمان کی علامت ہے کہ علم کو دینی علم کو حاملین علم کو یہاں تک کہ کتابوں کو جس میں یہاں تک کہ حفاظ قرآن کو علماء کو ان سب کو قدر کی احترام کی نظر سے دیکھا جائے اور شکر کیا جائے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ان کی صحبت نصیب فرمائی ہے. یہ گزرتے ان کی ہوا ہم کو لگ جاتی ہے, یہ دعاؤں میں ہمیں شامل کرتے ہیں, ان کا وجود یہاں ان کا وجود ہی بہت بڑی نعمت ہے. اس کی وجہ سے مل میں کتنی بلائیں ٹلتی ہیں, کتنی وبائیں ٹلتی ہیں, کتنی بیماریاں ٹلتی ہیں. بس میں اس پر ختم کرتا ہوں اور شاید میں نے زیادہ وقت لے لیا ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ سب کو اپنے شغل کی توفیق عطا فرمائے اور دولت ایمان کو بڑھائے اور جو جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان کو قائم بھی رکھے, ان میں اضافہ فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ